جوڑوں کا درد ایک تکلیف دہ بیماری ہے جو عموماً عمر رسیدہ افراد کو لاحق ہوتی ہے۔ اس کے مریضوں میں اکثریت خواتین کی ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق ہر 100 میں سے 10 افراد اس مرض کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بیماری میں جسم کے کئی جوڑ متاثر ہوتے ہیں، جس سے مریض کے ہاتھ پاؤں کی انگلیاں سوج جاتی ہیں اور ہڈیوں میں درد محسوس ہونے لگتا ہے۔ جوڑوں کے درد میں مبتلا افراد میں مردوں کی نسبت خواتین کی تعداد زیادہ ہے۔ جوڑوں کے درد کی ایک وجہ چپٹی یا مثلث نما ہڈی کا کم یا ختم ہو جانا ہوتا ہے، جس کے سبب ہڈی سے ہڈی ٹکرانا شروع ہو جاتی ہے، جو شدید درد کا باعث بنتی ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق شوگر کے مرض میں مبتلا افراد کو جوڑوں کا درد لاحق ہونے کا خطرہ 50% تک ہوتا ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ جوڑوں کے درد میں مبتلا افراد کو گوشت کا استعمال کم، متوازن غذا اور روزانہ ورزش کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ کسی حد تک اس بیماری پر قابو پایا جا سکے۔ ڈاکٹرز نے بتایا کہ کم عمر میں گھٹنے اور جوڑوں کے مسائل نہ صرف لڑکیوں میں بلکہ لڑکوں میں بھی بڑھ رہے ہیں۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ اگر آپ 1.5 انچ تک اونچی ایڑے کی جوتیاں پہنیں تو کوئی حرج نہیں، لیکن جب ایڑے کی اونچائی 4 سے 5 انچ ہو تو یہ تکلیف کی وجہ بن جاتی ہے۔ اس کے علاوہ پورے دن اونچی ایڑی پہننے سے بچنا چاہیے۔ اگر کسی خاتون کو روزانہ اونچی جوتیاں پہننی ہو تو انہیں ایسی اونچی ایڑی کی فٹ ویئر پہننی چاہیے جن کا سول بھی اونچا ہو۔ اونچی ایڑی کے استعمال کی وجہ موچ یا اسپرین آف دی فیٹ عام مسئلہ بن گیا ہے۔ اس مسئلے سے 20 سے 35 سال تک کی خواتین زیادہ دوچار ہوتی ہیں۔ ابتدا میں اس میں پیروں میں سوجن نظر آتا ہے، لیکن 1-2 سال بعد مسلسل اونچی ایڑی پہننے کی وجہ سے پاؤں میں مسلسل درد، نسوں میں کھچاؤ، پیٹھ اور گھٹنوں میں درد ہونے لگتا ہے۔ کندھوں میں درد وہ ہے جو اکثر رات کو مطلوبہ نیند حاصل کرنے نہیں دیتا، جس کی وجہ سے روزمرہ کے معمولات زندگی بھی متاثر ہونے لگتے ہیں۔ ہمارے کندھوں کی بناوٹ بڑی پیچیدہ قسم کی ہوتی ہے۔ یہ 3 ہڈیوں پر مشتمل ہوتا ہے، جن میں کم و بیش 3 مسلز ہوتے ہیں۔ ان مسلز اور ہڈیوں کو جوڑنے کے لیے ایک چیز جسے سیگ بورسل کہا جاتا ہے اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہی کندھوں کی حرکت میں بھی نمایاں کردار ادا کرتی ہے۔ دن بھر ہمارے کندھے بہت سے اہم کام انجام دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ان پر دباؤ لازمی ہو جاتا ہے۔ میٹھے مشروبات کے استعمال میں احتیاط کریں، کیونکہ یہ جوڑوں کے درد میں اضافے کا باعث بن سکتا ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق جوڑوں کے مریضوں کو میٹھے مشروبات سے پرہیز کرنا چاہیے۔ امریکہ میں جوڑوں کے درد میں مبتلا 2000 سے زائد مریضوں پر 4 سال تک کی گئی تحقیق کے بعد معلوم ہوا کہ میٹھے مشروبات کا زیادہ استعمال کرنے والے افراد کی تکلیف 2 گنا تیزی سے بڑھی، جبکہ ایسے مریض جنہوں نے مشروبات کا استعمال بالکل نہیں کیا، ان میں بیماری بڑھنے کی شرح بہت کم پائی گئی۔ برطانوی ادارے کا کہنا ہے کہ تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ کام کرنے سے پٹھوں اور ہڈیوں کی بیماریوں سے جلد نجات حاصل کی جا سکتی ہے۔ تاہم کئی ڈاکٹروں اور مالکان کا یہ ماننا غلط ہے کہ کام پر واپس آنے سے قبل کسی بھی شخص کو 100% تندرست ہونا چاہیے۔ ماہرین اس تحقیق سے اتفاق کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ان کا کہنا ہے کہ اس کا دار و مدار کسی بھی شخص کے کام کی نوعیت پر ہے۔ اگر ایک انسان سخت نوعیت کا کام کرتا ہے تو ایسی صورتحال میں کام کرنے سے اسے مزید نقصان پہنچ سکتا ہے۔